مصطفیٰ جان رحمت پھیلا ہو سلام شمع بزم ہیدا مولانا محمد بعبدك ورسولك وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا أحكم الخاتمين يا رب العالمين. اللهم إني أسألك إيمانا مستقيما وقدرا دائما ورحمة وفضلا كاملا وعلما نافعا وقلبا منورا وتوفيقا صبرا جميلا واجرا عظيما ولسانا ذاكرا وبدنا صابرا ورزقا حلالا طيبا وصائما مشكورا وذنبا مقبولا ودعاء مستجابا ولقاء نصيبا وجنة الفردوس ونعيما مقيما. اللهم ربي اغفر وارحم وانت خير الراحمين. مولا کریم اول سے لے کر آخر تک ندوۃ السلام کا صبح ختم پاک کا صبح مولا کریمہ جو بھی سنا خانی ذکر اذکار ہوا جو دوست نے جو بھی نذرانے پیش کی تو سباب حاضری کی حاضری کا صبح مولا کریمہ سب کی حاضری اپنے بارگاہ میں قبول فرما. مولا کریمہ یہ مقبول کا وقت ہے قبولیت کا وقت ہے مولا کریمہ اس آخری پہرے کے صدقے نا مولا کریمہ ہماری حاضری اپنی بارگاہ میں قبول فرما. مولا کریمہ جو
بھی آسا لے کر آئے, جو بھی اولاد کی آسا لے کر آئے, بچوں اپنے لڑکیوں کی آسا لے کر آئے, جو لڑکیوں کی آسا لے کر, سب کی آسا پوری فرما. مولا کریمہ صاحب کی جو خالی جونیوں کو بھرپور فرما, اس آستانے کے صدقے نا مولا کریمہ صاحب پر اپنا فضل فرما, کرم فرما, مہربانی فرما, سب کے رزق میں, مال میں, اولاد میں خیر و برتا فرما, رزق کی حلال نصیب فرما, زمین و آسمانہ برائیں سما, حکمہ ظلم و ظالم سے بچا. مولا کریمہ ہم سب تمہ کی پریشانیاں دور فرما, ہم سب جو مشکلات آسان فرما, ہم سب جو بھی بیماریاں دور فرما. مولا کریمہ بیماروں کو شفا عطا فرما, جو گھروں میں اسپتال میں مریضوں کو صحت عطا فرما, ہماری جسمانی روحانی قلبی ذہنی دماغ تمام بیمار شفا عطا فرما. مولا کریم کشمیر کے مسلمان کی غیبی امداد فرما, مولا کریم یہاں کے مسلمان پریشان ہر کے سب کی پریشانیاں دور فرما, زمین و آسمان بنائی سما فرما, اسلام کا بول بالا فرما, ملک پاکستان میں خیر و امن عطا فرما. مولا کریمہ اس آستانے پر دنیا کی ترقی عطا فرما, اس آستانے کو مولا کریمہ قیامت تک اس آستانے کا فیض جاری ساری فرما. مولا کریمہ ہم سب کو اپنے پیر مرشد کا احترام کرنے والے بنا, ان کا سایہ تا دیر ہمارے کر سروں پر قائم و دائم فرما. مولا کریمہ ہم پر اپنا فضل فرما, ہم سب کو آپ پیر مرشد کا احترام کرنے والے بنا, آپس میں اتفاق اتحاد عطا فرما. مولا کریمہ جو بھی آسا لے کر آئے, جو بھی لنگر میں نندوں نے مولا نے حصہ دیا, مولا کریمہ سب کی حاضری اور سب کی نذرانے اپنے بارے میں قبول فرما کر رزق حلال نصیب فرما. اللہ رب کی ورحم انت خیر واقمین. مولا کریمہ ہم سب کو پائیگن کی توفیق عطا فرما, پھر مشرق کے نشکر پر چلنے والے بنا. اللہ ربنا تقبل منا عازد دعائیں ما جماعت المسلمین, اللہ ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم, وتب علینا یا مولانا انکا انت التواب الرحیم, حسبنا اللہ ونعم الوکیل, نعم المولا ونعم النصیر, رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی, ربنا وتقبل دعا, ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنين يوم يقوم الحساب, حسبنا الله ونعم الوكيل, نعم المولى ونعم النصير, وصلى الله على رسوله خير خلق محمد يا ارحم الراحمين.